بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم گائز ایوری ون، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہے، امید کرتی ہوں خیریت سے۔ آج جی میرا ایڈمیشن تھا، تو آج ویدر بھی بہت اچھا تھا، موسم بھی بہت اچھا تھا، تو آج میں نے اپنا ایڈمیشن کروانا تھا، فارم فل کرنا تھا، تو میں نے اپنا فارم فل کیا اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں باہر کا نظارہ۔ ابھی بارش نہیں آئی بٹ بادل بہت زیادہ بلیک بلیک بادل، کالے کالے بادل آئیں گے، آگے می برسائیں گے، می لوگ نہائیں گے، کالے بادل آئیں گے۔ بلبل کہہ رہے جی ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ گائز یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ہلکی ہلکی بارش سٹارٹ ہو چکی ہے۔ میں نے اس کو بولا یار مونسون کا مہینہ گزرنے دو، پھر بعد میں ہم کورس کر لیں گے، بٹ مانی کہاں پر، ہرگز نہیں مانی، اور پورے راستے میں اس کو تنگ کرتی ہے۔ دیکھا بارشیں ہو رہی ہیں نا، میں نے کہا تھا کہ ویٹ کر لو ویٹ کر لو، پھر چلے خیر فرینڈ کی برداشت کر گئی۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں پر کتنا پیارا موسم ہے، اور بلبل کہہ رہے ہیں کہ اس موسم میں ہمارے چینل کو لائک کر لو نا، سبسکرائب کر لو گائز۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بارش ہو رہی ہے، بڑا پیارا موسم ہے، بڑا کیوٹ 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 کیوٹ۔ مجھے بارش بہت زیادہ پسند ہے، اور بارش کے وچ تو وہی ہونے چاہیے نے چائے سموسے، ہاں چائے سموسے یا پکوڑے، خیر پکوڑے اتنے خاص نہیں لیکن چائے اور سموسے لازمی ہونے چاہیے، اور اوپر چٹا چٹنی پھینکی ہوئی ہو، اور بس جی مزے کے ساتھ ہم کھا رہے ہوں۔ چلیں جی بیٹا جوان ہوگا تو پھر انشاءاللہ ہم کھائیں گے۔ یہاں پر فرینڈ انتظار کر رہی تھی، بوائز سارے باہر آگے بارش کو دیکھ کے انجوائے کرنے لگ پڑے بوائز۔ اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں گائز یہ انہوں نے لگائے ہوئے تھے سارے، آپ جو سا بھی کورس کرنا چاہتے ہیں یہاں پر ہر کورس موجود ہے، اور بوائز یہاں پر مختلف قسم کے کورسز کرتے ہیں، تو بٹ یہاں پر ہر چیز کا کورس موجود ہے، ڈرائیونگ کا ہے اور یوٹیوب اور امیزون اور جون سے بھی ویب سائٹ کا آپ کرنا چاہتے ہیں، گوگل کا سارا موجود ہے۔ بارش تو رکنے کا نام نہیں تھی لے رہی، تو میں نے اس سے بولا یار یہاں سے نکلتے ہیں ہم ساتھ ساتھ نا، یہ اوپر لگی ہوئی ہے تو اس کے ہم نیچے نیچے چلتے ہیں۔ یہاں پہ جنریٹر بھی چل رہا تھا، اور دور سے میں نے دیکھا بوائز جو ہے نہا رہے تھے۔ یہاں پر ہم اپنے پارلر میں آ گئی ہیں، اور پارلر میں آ کے یہ میں مہندی سیکھ رہی ہوں۔ آج انہوں نے ہمیں مہندی پر بٹھایا تھا، جی ہاں، تو یہ میں مہندی چلا رہی تھی۔ خیر مجھے مہندی لگانی آتی نہیں ہے، بہت گندا ہے، تو یہ میری فرینڈ جو ہے نا مہندی سیکھ رہی تھی، ہم دونوں کام سیکھ رہی ہیں الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ترقیاں دے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا ہمارے پر کرم فرمائے، جی ہاں۔ تو یہاں پہ میں مستی میں آ گئی اور میں نے اس کا نام لکھ دیا، اور وہ بھی موج مستی میں آ کے میرا نام لکھنا شروع ہو گئی۔ تنگ پڑ گئی تھی بار بار پریکٹس کر کر کے، ایک ہی چیز کو ریپیٹ کر کر کے، میں تو تنگ آ چکی تھی۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گائز، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ اور آپ سب نے کمنٹ میں بتانا ہے کہ آپ کو بارشوں کا موسم کیسا لگتا ہے۔ یہ دیکھیں جب ہم واپس چھٹی ہوئی ہمیں 12 بجے، تو اتنا سڑک پہ پانی تھا، بہت زیادہ پانی تھا، اور پھر میں اس کو باتیں کر رہی تھی، میں نے کہا دیکھا آپ کو بولا تھا کہ یہ ہیں ہوں دوسری سائڈ سے کنج جاواں گے، میں کہ شلوارا ٹونگاں گے تو بچوں دی لنگ جاواں گے تو بلبل تیردا آئے گا۔ اچھا گائز، اگر آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، اور دیکھیں پانی کتنا زیادہ ہے۔ میں تے آکھیا بار بار ایک ہی سوال، اسی ہن ادھر کن جاواں گے، اسی ہن ادھر کن جاواں گے، میں کیا ہن تیر دے جاواں گے، پھر اسی بڑا دور سے آئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں بیٹھی ہوئی تھی اور ساتھ میں بلبل میری جان بیٹھا ہوا تھا۔ تو گائز ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔